बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। बढ़ते हैं एक वॉइस मैसेज की जानिब। ये रात को मुझे मौसूल हुआ डूंगा भूंगा से। डूंगा भूंगा जहाँ पे हमारे बहुत पुरानी यादें हैं अज़ीज़ुर रहमान की। अज़ीज़ुर रहमान की अक्सर आवाज़ में बहुत सारे प्रोग्राम्स मेरे जो किसान टाइम में मैं जब आता था तो उस वक्त वो अक्सर मुझसे सवाल करते थे। फिर मुझे जब मैं हज पे गया, पहले हज पे या गालिबन दूसरे हज की बात है, तो वो उनकी ख़बर मुझे मक्का मुअज़्ज़मा में मिली कि वो फौत हो चुके हैं। बहुत दुख हुआ और अभी तक मैं जा नहीं सका। हमेशा कहता हूँ कि डूंगा भूंगा जाना है मैंने, तो चले बढ़ते हैं। आज डूंगा भूंगा से एक और आवाज़ आई है, देखते हैं कौन साहब है। मोहतरम डॉक्टर साहब, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। आप बखैरियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं मोहम्मद अरशद तहसील बावल नगर से माशाल्लाह डूंगा बूंगा से बोल रहा हूँ। राव अब्दुल अजीज साहब भी डूंगा बूंगा के नजदीकी गांव रोहाना के रिहायशी थे। अच्छा, रोहाना मुझे नहीं पता नाम का, बस वो हमेशा अब मैं अपने सवाल की तरफ आता हूँ। जी मेरी जान, मेरी एक गाय ताज़ा सुई है, जी साहिवाल नस्ल की। जी जी 2 दिन हुए जी सुई को। अच्छा, 2 दिन जब बछड़े को पहली बार दूध पिलाने लगे जी तो दाएं तरफ अगले थन के शुरू में हाँ हवाने के अंदर जी। नाड़ महसूस हुई। ओहो। थन से दूध निकालने की कोशिश में कुछ दूध तो बर्तन में आ जाता है और कुछ वापस हवाना की तरफ चल जाता है। जेर तो आसानी से फेंक दी उसने, आ गई थी। मैला के लिए अभी कुछ नहीं लिया। वो मैं आपको बताता हूँ। नाड़ का खतरा कैसे टल सकता है, रहनुमाई फरमाए। बड़ा मशकूर हूँगा। मेरी जान, अगर नाड़ आ जाए तो फिर वो उसको टाला नहीं जा सकता। अगर नाड़ हो ऑलरेडी या बन गई हो, ये मेस्टाइटिस है और इसके लिए मैंने बेशुमार प्रोग्राम्स ऑलरेडी किए हुए हैं। और जो मुझे जितनी भी अच्छी अगर कोई फीडबैक नाड़ के बारे में या गिल्टी के बारे में मौसूल हुई हैं, वो है होम्योपैथी की दवाई। वो थोड़ी होम्योपैथी के कतरे होते हैं या गोलियां होती हैं, वो आप ले लेंगे। कलकेरिया फ्लोर 6x, कलकेरिया फ्लोर 6x, और दूसरी होती है कोनियम 200। ये दोनों के अगर कतरे मिल जाएं या ड्रॉप्स ये गोलियां मिलें, 10-10 कतरे या 10-10 गोलियां सुबह और शाम पेड़े में डाल के हम लोग देते रहते हैं और आहिस्ता आहिस्ता ये तहलील हो जाती है। जितनी भी नाड़ वगैरह होती है वो तहलील हो जाती है और ठीक हो जाता है और दूध आना शुरू हो जाता है। जो लोग इतना इंतज़ार नहीं कर पाते, वो उनसे मैं कहूँगा कि फिर वो एक अडर फिट मिलता है होम्योपैथी की, वो पीने वाली हैं वो बोतलें। वो आप होम्योपैथी से बात करेंगे तो अडर फिट या फाइब्रो फिट के नाम पे वो दवाई देते हैं। 2-3 बोतलें दे देते हैं और देखते हैं कि उससे ठीक हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता तो फिर आपको होम्योपैथी की लॉन्ग टर्म की ये एक्सरसाइज करनी पड़ती है और उससे ठीक हो जाता है। अब देखना ये है कि क्या दूध सही है या ख़राब है। अगर दूध में थोड़ी फुटकियाँ आती हैं या दूध ख़राब है तो फिर हम मेस्टाइटिस का पूरा कोर्स कराते हैं। वो कैसे पता चले कि फुटकियाँ हैं या नहीं, तो उसके लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं। एक आराम से आप
میری جان سرف ٹیسٹ کریں گے. سرف ٹیسٹ کیا ہے؟ وہ ایک 4 گلاس میں پانی یہ کسی جگ میں پہلے گھول لیں. سرف جو ہوتا ہے عام یہ کپڑے دھونے والا 1 چمچ 2 چمچ وہ گھول لیں پورے جگ میں. اس کے پھر 4 گلاسوں میں الگ الگ ڈال لیں وہ سرف والا جو پانی ہے. اس کے بعد نشانیاں لگا لیں کہ جی یہ گلاس جو ہے وہ اگلے تھن کا ہے، یہ گلاس اس تھن کا، دوسرے تیسرے تھن کا، چوتھے تھن کا. چاروں کی ہم دھاریں اس میں مارتے ہیں ہر ایک کی. پھر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کیا یہ دودھ صحیح ہے یا خراب ہے. اس میں پھٹکیاں بن جائیں گی. جب پھٹکیاں بنے تو دیٹ مینس کہ اس کا میسٹائٹس اس کو ہے اور اس کا علاج بہت ضروری ہے. تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ ایم پی کلاکس آج کل میں یہ سیف اینٹی بائیوٹک ہے. ایم پی کلاکس یہ ایم پی کاکس کے نام پہ بھی آتا ہے. یہ 100 ml کی وائل لے لیتے ہیں. وہ آپ کو پہلے دن 40 cc لگانا ہوتا ہے، 20 گردن کی ایک سائڈ پہ 20 دوسری پہ. دوسرے دن 30 15 کر کے، تیسرے دن پھر 30 یعنی 15 کر کے. 40 + 30 ہو گئے 70 + 30 100 پورے 100 ml وہ ٹیکے لگ جاتے ہیں. تو لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ اینٹی بائیوٹک کے ٹیکے جب لگائے جائیں تو دودھ کم کر دیتی ہیں یہ بھینسیں یا گائے. تو اس سے بچنے کے لیے میں ایک کھیر بنا کے دلاتا ہوں تاکہ دودھ نہ کم ہو. وہ کھیر کس چیز کی ہے؟ 2 لیٹر دودھ لے کے گائے کا مل جائے تو بہتر ہے. اس میں آدھا پاؤ یعنی 100 گرام سفید زیرہ ڈال لیتے ہیں اور 250 گرام آپ یعنی 1 پاؤ لہسن ڈال لیتے ہیں، تھوم جس کو کہتے ہیں، اور 1 چھٹانک یعنی 50 گرام میٹھا سوڈا ڈال لیتے ہیں. وہ کھیر بناتے ہیں 1 دن کی. اس طرح 6 دن تک یہ اس طرح کی کھیر روزانہ کی بنیاد پہ 2 لیٹر دودھ، آدھا پاؤ سفید زیرہ، 1 پاؤ تھوم اور 1 چھٹانک میٹھا سوڈا، یہ اس کی کھیر بنا کے میری جان یہ دے دی جاتی ہے. تو ارشد صاحب اس سے دودھ کم نہیں ہوتا. اور جب تک یہ پورا تھن کا علاج نہیں میسٹائٹس کا ہو جاتا اس وقت تک یہ دیتے رہتے. 4 دن تو ٹیکے ہی لگ جاتے ہیں، 3 دن. اور یا پھر ٹیکے اور طریقے سے بھی لگائے جا سکتے ہیں، 40 30 30 بھی کر سکتے ہیں یا 25 25 25 کر کے 4 دن تک. آپ 25 روزانہ لگائیں تو 4 دن تک آپ لگائیں گے تو 100 ml کا ہو جائے گا. میری جان یہ ہے، اگر آپ زحمت نہ سمجھیں تو یہ کرنا پڑے گا. میں دعا کروں گا اللہ تعالیٰ اس کو ٹھیک کر دے اور یہ ٹیکوں سے جان ہی چھوٹ جائے اور صرف ہومیوپیتھی والے سے اگر علاج ہو جائے تو زیادہ بہتر آپ کے لیے بھی ہے اور جانور کے لیے بھی، کیونکہ جانور کو جب ٹیکے لگتے ہیں وہ ڈر جاتا ہے اور اس کے لیے اس کی صحت کے لیے بھی اتنا اچھا تو نہیں ہوتا. لیکن کیا کیا جائے، مجبوری ہوتی ہے انسان کی. تو پورے ڈونگا بونگا کو سلام. اور میری طرف سے اگر وہ عزیز الرحمن کے کوئی آپ کو والد صاحب اس میں آتے رہے ہیں، ان کی والدہ بھی میرے پاس آئی تھیں، گھر پہ آئے، ہمارے پاس رہے رات. اس وقت میرا خیال ہے میری وائف اس وقت زندہ تھی. تو وہ آئے تھے اور بلکہ بہت پیارے بڑے پیار کرنے والے لوگ ہیں. ان کے بھائی بھی مجھے ملے آ کے اور وہ پولیس میں تھے، اب ریٹائر ہو گئے ہوں گے. ان کو بھی میری طرف سے سلام دیجیے گا. پورے ڈونگا بونگا کو سلام. اور عزیز الرحمن کی قبر پہ میں آؤں گا انشاءاللہ، اللہ نے موقع دیا تو. کیونکہ میں اپنے جتنے ویورز ہیں ان کے ساتھ میں دل سے محبت کرتا ہوں، چاہتا ہوں، محبت کرتا ہوں، اور ان کو جتنے بھی
دیتا ہوں. جتنے بھی ان کے سوالات ہوتے ہیں، ان کے جوابات ہمیشہ بڑے پیار سے اور ان کو سمجھاتا بھی ہوں، اور بڑی سنسیئرٹی کی بنا پہ لوگ پیار بھی کرتے ہیں. یہ بیچ میں ایک وائس میسیج آ گیا. یہ یہ کال کرنے والے لوگ جو ہیں نا، یہ بہت ڈسٹرب کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت فرمائے. اور میں اسی کے ساتھ اب اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں ایک حدیث مبارک پر. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، فیصلے میں رشوت لینے اور دینے والے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے. یہ میں ترمذی سے کوٹ کر رہا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ.